پیارے نبی کے جلوے نظر میں، پیارے نبی کے جلوے نظر میں، دل میں خدا کی یاد، صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد، آپ بھی زندہ باد ہیں، صحابہ بھی زندہ باد ہے، ذرا بلند آواز سے صحابہ زندہ باد، صحابہ زندہ باد، پیارے نبی کے جلوے نظر میں، دل میں خدا کی یاد، صحابہ زندہ باد، صحابہ اے صدیق اکبر، تم کو پیارے نبی نے اپنایا، اے صدیق اکبر، تم کو پیارے نبی نے اپنایا، بعد نبی درجہ پایا، بعد نبی درجہ پایا، کیسا درجہ پایا صدیق اکبر نے، کہ سرور دی کے، سرور دی کے آپ سسر ہیں، سرور دی کے آپ سسر ہیں، اور ہے وہ داماد، صحابہ، صحابہ زندہ باد، ذرا جھوم کے صحابہ زندہ باد، بولے پیارے نبی کے جلوے نظر میں، پیارے نبی کے جلوے نظر میں، دل میں خدا کی یاد، صحابہ، صحابہ زندہ باد۔